बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज बहावलपुर के मोअज़्ज़ज़ शहरियों से मुखातिब हूँ और मौजू जो है वो बहुत ही अहम है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि यूनिवर्सिटी में एक बहुत बड़ा स्कैंडल जो है वो सामने आया है और इसको लेकर आज बीबीसी हो, सीएनएन हो या हमारे हमसाया मुल्क भारत में एक शोर व गुगा है और पाकिस्तान की बदनामी और बिलखुसूस बहावलपुर का नाम जो है वो जगह जगह लिया जा रहा है कि यहाँ पर कोई बहुत बड़े ड्रग पैडलर्स हैं या बहुत बड़ा रैकेट है यहाँ पर जो बच्चों को और नस्लों को तबाह कर रहा है। मैं ये समझता हूँ कि मेरी तशवीश बिल्कुल बजा तौर पर सही है कि उन वालदेन का क्या कसूर है जिनके साथ ये अलमिया जो है वो दो चार किया गया है। 55,000 बच्चों का और बच्चियों का नाम लिया जा रहा है। कोई है ये जवाब देने वाला कि उनके मुस्तकबिल के साथ क्यों खेला गया? कोई है ये जवाब देने वाला कि ये जो एक स्कैंडल है उसके ताने बाने किससे मिलते हैं? कोई है ये बताने वाला? कोई सामने आकर बताएगा? कम अज़ कम भावलपुर के आवाम को और उन बच्चे और बच्चियों के वालिदैन को आप बताने के लिए बाहर आएँ, चाहे यूनिवर्सिटी आए, चाहे कोई और आए, चाहे इदारे आएँ, चाहे पुलिस आए। कम अज़ कम आप बताएं कि ये क्या रैकेट था, आपने क्या किया, ये क्या ड्रग पैडलर्स कौन थे, कहाँ से ड्रग की इतनी बड़ी खेप आ रही थी। ये सेक्स स्कैंडल जो है, जो ऑफेंडेड लोग थे वो जो शिकार हुए उन सब के साथ क्या बीती और आपने अभी तक की क्या कार्रवाई की है। यूनिवर्सिटी के ऊपर भी भारी जिम्मेदारी है कि अपने तौर पर भी अपने अंदर काली भेड़ों को जो है वो सॉर्ट आउट करें और इसी तरह से इदारों की भी बहुत अहम जिम्मेदारी है कि वो भी मिल बैठें और देखें कि इतनी बड़े लार्जर स्केल पर जो बहावलपुर की बदनामी हुई है। आज मैं ये हैरान हूँ कि पूरी दुनिया में, ये पूरे पाकिस्तान में जब किसी बच्चे और बच्ची के नाम के साथ ये लिखा जाएगा कि वो इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर से आया है, तो कोई बच पाएगा इस स्कैंडल से? क्या शक के साए उसके ऊपर नहीं पड़ेंगे कि ये भी उसी में इन्वॉल्व हो, इन 55,000 तस्वीरों में उनकी तस्वीर ना हो? तो ये बहुत लामतनाही सिलसिला जो है वो शुरू कर दिया गया है। मेरा ये ख्याल है कि इसको बहुत सरासर मिस हैंडल किया गया है और इस मिस हैंडलिंग का सरासर जो नुकसान है वो वालिदैन को हुआ है, बच्चों को हुआ है, बच्चियों को हुआ है। उन लोगों को तो नहीं हुआ जो ये घिनौना खेल खेल रहे थे। उन भेड़ियों का क्या गया? वो तो जेल चले गए, कल वो जमानत करवा लेंगे, तो उसके बाद जो इनके साथ बच्चों के साथ हुआ है उनका क्या होगा? मैं हमेशा बहावलपुर के लोगों के लिए आवाज़ उठाता रहूँगा, उठाता रहा हूँ और इंशाल्लाह उठाता भी रहूँगा। मुझे बड़ी तशवीश है इस बात के ऊपर और मैं तमाम स्टूडेंट्स के साथ खड़ा हूँ, उन बच्चे और बच्चियों के वालिदैन के साथ खड़ा हूँ और मैं मुकम्मल हर लिहाज से इसके लिए अपने आप को यकसर जो है मैं वक्त दूंगा इसका और हर लिहाज से बच्चों के साथ तो बच्चियों के साथ जो ये बहुत बड़ा अलमिया और सानिया हुआ है हमारे भागलपुर में, इसके ऊपर बात करता रहूँगा। जहाँ तक बात है यूनिवर्सिटी की, पुलिस की, इंतज़ामिया की, इन सब को मिलकर इसको हैंडल करना चाहिए था। ये सोचना चाहिए था उन लोगों को जिन्होंने स्क्रीन शॉट्स बाहर निकाले, जिन्होंने बच्चियों की तस्वीरें बाहर निकाली, जिन्होंने इतनी बड़ी तादाद में इतना बड़ा जो एक स्कैंडल जो था वो गुब्बारे की तरह उस पर हवा फुला के सामने खड़ा कर दी। उनको सोचना चाहिए था कि इसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या हैं। अभी एक ये तो बहुत बड़ा शौक था, अब आफ्टर शॉक्स आ रहे हैं इसके और पता नहीं कब तक आते रहेंगे, कब तक उन घरानों के साथ ये सब कुछ होता रहेगा। मुझे बड़ी तशवीश है इस बात की, लेकिन मैं आराम से नहीं बैठूंगा, मैं इस पर आवाज़ उठाता रहूँगा। जो लोग इसके अंदर मुलविस हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुँचना चाहिए, लेकिन जो लोग इसमें मुलविस हैं, जिन्होंने ये सब कुछ किया, जिन्होंने बताया, जिन्होंने बदनामी की, उनका भी जो है उनको भी अपने कैफरे किरदार तक पहुँचना चाहिए, उनको भी जो है सज़ा मिलनी चाहिए, करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। नई इंतज़ामिया आ गई यूनिवर्सिटी की, मैं वाइस चांसलर जो नए हैं अभी अबूरी, उनको भी मेरी यही तजवीज़ है और हम्बल रिक्वेस्ट है कि वो तमाम चीज़ें जो हैं देखें, जो जो पिछली एडमिनिस्ट्रेशन के साथ लोग जुड़े हुए थे उनको तब्दील करें, हर अहम आदमी को तब्दील करें, ये एक पूरा जो पिछला एक सिलसिला था उसको ख़त्म करें। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो ठीक होने वाली हैं। जहाँ पर बच्चे और बच्चियों की तादाद बढ़ी, वहाँ पर फ़ीसें भी बहुत बढ़ी हैं। मैं समझता हूँ कि पहली दफ़ा ये हुआ होगा कि एक प्रॉस्पेक्ट्स जो है उसके अंदर जो फ़ीस दर्ज है उसको हर साल बढ़ाने की मंजूरी सिंडिकेट से ली गई और हर साल जो है बच्चे और बच्चियों के वालिदैन पर बोझ डाला जाता है। इस तरह के बहुत सारे इशूज़ हैं, तो मैं नए वीसी से भी गुजारिश करूँगा कि वो इन चीज़ों को देखें और मैं पुलिस के डिपार्टमेंट से भी कहूँगा कि वो भी सिंपैथेटिकली देखें कि उन पेरेंट्स के साथ ज़्यादती ना हो, उनकी बच्चियाँ जो हैं या जो बच्चे हैं, जो लोग वे मुलविस हैं, उनके जो हैं हर लिहाज से कहाँ तक वो तस्वीरें पहुँची, कहाँ तक ये स्कैंडल गया, उन तमाम चीज़ों को रिकवर करें और जो लोग यहाँ पर मुलविस हैं उनका पूरा ताना बाना जहाँ जहाँ तक जाता है उसको कैफरे किरदार तक पहुँचाएँ। ये लोग खाली यहाँ पर आइस लेकर तो नहीं घूम रहे होंगे, ये जो ड्रग पैडलर्स से इनका पूरा रैकेट होगा, कहीं से आती होगी, कहीं देते होंगे, इन तमाम चीज़ों को जो एक गैंग है इनका, उसको बस्ट किया जाना चाहिए। और मैं ये समझता हूँ कि वक्त आ गया है कि बहावलपुर की जो बदनामी हुई है, ये जो एक डैमेज हुआ है उसको रिपेयर किया जाए और ये उसी सूरत में मुमकिन है कि जब हम सब हाथों में हाथ डालकर मजबूत होकर बहावलपुर की आवाज़ बुलंद करें।
بہاولپور جو ہے وہ ایک اسٹیٹ کا درجہ رکھتا ہے. آپ بھارت میں چلے جائیں, جتنی سابقہ ریاستیں ہیں وہاں بادشاہت تو نہیں رہی, نوابیت تو نہیں رہی, لیکن وہاں کی اسٹیٹ اور وہاں کی جو ایک اپنی جو اہمیت ہے اس کو ہمیشہ سے بھارت میں جو ہے اس کو ایک الگ سے اس کی آئیڈینٹیفیکیشن بھی ہے اور اس کا ایک الگ سے ان کو چیزیں دی جاتی ہیں. لیکن یہاں بہاولپور میں ریاست کے ساتھ ہمیشہ جو ہے وہ سوتیلی ماں کا سلوک کیا گیا ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ بہاولپور کی ریاست کے ساتھ یہ رویہ بند کیا جائے. ایک واحد جنوبی پنجاب کی بڑی یونیورسٹی تھی جس کا بہت بڑا نام ہے اور جس کے اندر بہت سارے ڈپارٹمنٹس کام کر رہے ہیں اور نئی نئی ریسرچ بھی ہو رہی تھی. اور ان تمام چیزوں کے بعد اگر یہ سب کچھ ہوگا تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے. جہاں تک بات ہے وائس چانسلرس کی, سابقہ وائس چانسلرز ہوں, ان سے پچھلے وائس چانسلرز ہوں, یہ چانسلر ہوں یا ان سے پچھلے وائس چانسلر ہوں, ہر با اختیار آدمی جب اس سیٹ پر آتا ہے اس کے خلاف ایک فس کریٹ کی جاتی ہے, اس کے خلاف ایک اسموک اسکرین لگائی جاتی ہے اور اس کو ثابت کیا جاتا ہے کہ وہ کرپٹ ہے. مجھے نہیں پتا کہ وہ کرپٹ تھے نہیں تھے, وہ کیا تھے کیا نہیں تھے, لیکن کیا ایک ایسا گروہ یونیورسٹی میں کام کر رہا ہے جو ہر وائس چانسلر کو جو ہے بدنامی کی دلدل میں دھکیل دیتا ہے؟ اس کے اوپر بھی توجہ فرمائیے. میں نئے وائس چانسلر سے کہوں گا کہ دیکھیں کہ وہ کون لوگ ہیں. وہ ہر وائس چانسلر کے دور میں دیکھ لیں, ان کے اوپر مقدمات بنتے تھے, مینیپولیشن ہوتی تھی, ان کی چیزوں کو نیب میں, اینٹی کرپشن میں, یہاں وہاں لے کے جایا جاتا تھا. ان تمام چیزوں کا خاتمہ بہت ضروری ہے. اور میں باب اختیار سے بھی یہ عرض کروں گا کہ اکیڈیمیا بہت بڑی اکیڈیمیا ہے بہاولپور کی. یونیورسٹی میں بڑے بڑے اعلیٰ دماغ لوگ پڑے ہوئے ہیں, ان کی پہ توجہ کریں. آپ وائس چانسلر باہر سے لاتے کیوں ہیں؟ آپ یہاں سے لوگوں کو موقع کیوں نہیں دیتے کہ وہ وائس چانسلر کے طور پر اسلامی یونیورسٹی کو سرو کریں؟ بڑے بڑے لوگ یہاں سے ریٹائر ہو کر چلے گئے, آپ نے ان کو موقع نہیں دیا کہ وائس چانسلر بنتے. یہاں کے انوائرمنٹ سے واقف لوگ, یہاں کے لوگوں سے واقف لوگ, اس معاشرے سے واقف لوگ, اس شہر سے واقف لوگوں کو آپ کیوں موقع نہیں دیتے کہ وائس چانسلر کی سیٹ پر آئیں؟ آپ کیوں لوگوں کو باہر سے لا کر یہاں پر موقع دیتے ہیں؟ وہ آتے ہیں, پہلا سال تو انہیں یونیورسٹی کی معاملات کو, ایڈمنسٹریشن کو, لوگوں کو سمجھنے میں لگ جاتا ہے. یہاں میں بہت بڑے بڑے لوگ پڑے ہوئے ہیں, آپ ان کو بھی موقع دیں. یہاں کے مقامی آدمی کو موقع دیں کہ وہ وائس چانسلر بنیں اور یونیورسٹی کو سرو کریں. اور نئے وائس چانسلر سے میری یہی توقع ہے کہ وہ ان شاء اللہ تعالیٰ سمپیتھیٹیکلی ان چیزوں کو دیکھیں گے, اور جو لوگ ان کے اندر ملوث ہیں ان کو نہ صرف یہ قرار واقعی سزا دیں گے, اور سابقہ ایڈمنسٹریشن کے ہر آدمی کے اوپر کڑی نظر رکھیں گے. اور میری گزارش ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو نئی انتظامیہ دیکھے, اور پولیس سے بھی میری گزارش ہے کہ وہ ان تمام چیزوں کو بچے اور بچیوں کے مستقبل کو مد نظر رکھ کر جو ہے انویسٹیگیٹ کرے, انٹیروگیٹ کرے, اور جو بڑا گینگ ہے اس کو بسٹ کرے, اور تبھی جا کے سلسلہ رکے گا. باقی جہاں تک بات ہے ان بچے اور بچیوں کی, ان کے مستقبل کی, تو انشاءاللہ پورا بہاولپور اپنے بچے اور بچیوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. اگر اپنے بچوں سے غلطی ہو جائے تو ان کو سمجھایا جاتا ہے, ان کو سزا نہیں دی جاتی, ان کو بدنام نہیں کیا جاتا, ان کی تھیراپی کی جاتی ہے. اگر کسی کو کوئی انزائٹی ہو جائے تو اس کی تھیراپی کی جاتی ہے, اس کا علاج کیا جاتا ہے, ان سے پیار کیا جاتا ہے, ان کو سمجھایا جاتا ہے. یہی وقت ہے کہ اپنے بچوں کو سمجھائیں گے, ہم اس چیز سے روکیں گے, اور پولیس کا جو کام ہے وہ پولیس انشاءاللہ کرے گی, اور ایسے عناصر کی سرکوبی کرے گی جو یونیورسٹی تک پہنچتے ہیں اور ایسے کام کرتے ہیں. مجھے بڑی امید ہے کہ نئی انتظامیہ, انٹرم جو ہمارے وائس چانسلر ہیں ان کی بہت شہرت ہے, لوگ ان کو بہت پسند کرتے ہیں, اور میں بھی ان سے گزارش کروں گا کہ وہ تمام چیزوں کا اثر نو جو ہے یکسر جائزہ لیں, دیکھیں کہاں پر یہ جو بدنامی کی بہت بڑی کمپلیں پھوٹ رہی ہیں کہ یہ یہاں پر یہ خراب ہو رہا تھا, یہاں خراب ہو رہا تھا, یہاں خراب ہو رہا تھا. یہاں تو امن کی کمپلیں پھوٹنی چاہیے تھی, یہاں تو محبت کی کمپلیں پھوٹنی چاہیے تھی, یہاں تو یگانگت کی, یکجہتی کی کمپل پھوٹنی چاہیے تھی. یہ کیا ہو گیا یکایک کہ یونیورسٹی کے اندر یہ بات سامنے آئی کہ یہاں کرپشن ہو رہی تھی, یہاں پر اقربا پروری ہو رہی تھی, یا نوکریوں کی بندر بانٹ ہو رہی تھی. ان تمام چیزوں کو نئے وائس چانسلر کو چاہیے کہ دیکھیں, اور لوگوں کی دل آزاری جو ہوئی ہے ان کو کنسول کریں, ان سے ملاقات کریں, والدین کو ایک ویڈیو میسیج کے ذریعے یہ پیغام دیں کہ یونیورسٹی ان کے ساتھ کھڑی ہے. اور میں ڈی پی او صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا, آر پی او صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ بھی والدین کے ساتھ جو ہے ان کی سمپیتھیٹیکلی ان کو ایڈریس کریں, اور ان کو بتائیں کہ ان کے بچے اور بچیوں کا جو مستقبل ہے محفوظ ہاتھوں میں ہے. پولیس اس طرح کی کوئی بھی بات نہیں کرے گی جس سے یہ جو سلسلہ ہے وہ دراز ہوتا چلا جائے, جس طرح کہ پچھلے دنوں میں کچھ ہوا. تو میری تمام ارباب اختیار سے یہ توقع بھی ہے, میری گزارش بھی ہے کہ اس کو ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پہ دیکھا جائے, انسانی حقوق, انسانی بنیادوں پر دیکھا جائے. سزا ملنی چاہیے, میں یہ سمجھتا ہوں قرار واقع ملنا چاہیے, اور ایسا ہونا چاہیے کہ آئندہ کبھی کسی کو یہ جرت نہ ہو کہ وہ ہماری نسلوں کو برباد کر سکے, خراب کر سکے. یہ وہ ینگ لوگ ہیں, یہ وہ نوجوان ہیں جنہوں نے پاکستان کو سنبھالنا ہے, جو پاکستان کا مستقبل ہے. آپ نے ان کو کس عمیق گڑھے میں گرانے کی کوشش کی ہے, سازش کی ہے. جو لوگ پکڑے گئے ہیں اگر وہ مجرم ہیں, ان کے تانے بانے کسی گروہ سے ملتے ہیں,
تو ان کو قرار واقعی سزا دیجیے، ان کو بہاولپور کے بچے بچیوں کے مستقبل سے کھیلنے کی اتنی بڑی سزا دیں کہ آئندہ کوئی میلی آنکھ سے یونیورسٹی کی طرف اور بہاولپور کی طرف نہ دیکھ سکے۔ سب مل کر ہم آج یہ عزم کا اعادہ کرتے ہیں کہ اپنے شہر کی بھرپور حفاظت کریں گے۔ یونیورسٹی میں پیش آنے والے اس واقعے کے خلاف ہم سب کھڑے ہو کر اپنے بچے اور بچیوں کے مستقبل کو محفوظ بنائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ سے ایسے برے عناصر کو یہاں میں نہیں گھسنے دیں گے۔ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ تھا، آپ کے ساتھ ہوں۔ مجھے اللہ نے دوبارہ موقع دیا آپ کی خدمت کا، تو میں آپ کے لیے آواز اٹھاتا رہوں گا۔ میں نے ماضی میں بھی ہر اہم موضوع پر آپ سے بات کی ہے اور آواز اٹھائی ہے۔ انشاءاللہ یہ سلسلہ میری جانب سے کبھی نہیں رکے گا۔ پاکستان زندہ باد، بہاولپور پائندہ باد۔